बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं वास्मा शिराजी। प्रोग्राम है फैसला आपका। कल सेनेट इंतखाबात हैं, ये मार्का होने जा रहा है कल, और सनसनी खेज मरहले में ये इंतखाबात दाखिल हो चुके हैं। एक एडवेंचर मूवी जो होती है उसके तमाम लवाजमात इस दफ़ा के सेनेट इलेक्शंस में है, वीडियो दर वीडियोज़। इसमें सुप्रीम कोर्ट, इसमें एक थ्रिल है, इसके अंदर एक दिलचस्पी है, कहानी बुनी जा रही है और बड़े दिलचस्प मरहले में अब दाखिल होगी जब कल फाइनली वोट जो है वो पोल किए जाएंगे। सारा दिन आज सिंध असम्बली के अंदर भी जो कुछ होता रहा वो भी आपने देखा। पहले ये कहा गया कि पीटीआई के 3 अरकान जो हैं वो अगवा हो गए हैं, फिर वो बरामद हो गए, उनकी वीडियोस आ गई, फिर वो असम्बली पहुंच गए, फिर पीटीआई के अरकान ने उन पे हमला कर दिया। तो ये सारी सूरत हाल जो है ये एक थ्रिलर किस्म का जो ट्रेलर है वो आज आप देखते रहे, और इसका कल जो फाइनल मरहला है वो आप देखेंगे कौमी असम्बली के ऐवान के अंदर, जहां पे इलेक्शन होगा। 148 सेनेटर्स का इंतखाब होना था। पंजाब से 11 सेनेटर्स बिला मुकाबला मुंतखब हो चुके हैं और 104 अरकान में से 52 अरकान ने अपनी मुद्दत पूरी की है और वो 11 मार्च को रिटायर हो जाएंगे। इसी तरह से अगर आपको बताएं, चारों सूबों से जनरल नशिस्तों की 7 अरकान है, 2 नशिस्तों पर खवातीन है, 2 नशिस्तों पर टेक्नोक्रेट्स हैं। खैबर पख्तूनख्वा और बलूचिस्तान से अक़लियती नशिस्त पर एक रुकन जो है वो मुंतखब किया जाएगा। लेकिन सबसे बड़ा मार्का जो है वो कल इस्लामाबाद में देखने को मिलेगा, जिसमें कि जनाब यूसुफ गिलानी साहब जो कि साबिक वजीर आज़म हैं, उनका मुकाबला उनके अपनी ही काबीना के वजीर रहे और इस वक्त भी वजीर हैं खजाना के, जनाब मुशीर हैं खजाना के हफीज शेख साहब, उनके साथ मुकाबला है। कांटेदार मुकाबले की तवक्को की जा रही है। इसीलिए थोड़ी देर पहले आपने देखा होगा एक वीडियो मंजर आम पर आई है जिसमें मुबैना तौर पर, बल्कि मुबैना तो नहीं, उनकी तस्वीर तो नजर आ रही है, अली हैदर गिलानी साहब जो कि साहबजादे हैं जनाब यूसुफ गिलानी साहब के और रुकन हैं पंजाब असम्बली के, उनको गुफ्तगू करते हुए दिखाया और सुनवाया जा रहा है। वो हमारे साथ टेलीफोन लाइन पे मौजूद हैं। हमारे साथ फहद हुसैन साहब हैं, पाकिस्तान के मोतबर तरीन सहाफ़ियों में से। बहुत बहुत शुक्रिया। जनाब सलीम साफ़ी साहब हैं हमारे साथ, एक और बड़ा नाम, मोतबर नाम, और अली हैदर गिलानी हमारे साथ इस वक्त मौजूद हैं टेलीफोन पे। तो पहले तो फहद साहब आपका शुक्रिया, साफ़ी साहब आपका भी और हैदर साहब आपका भी। मैं वीडियो दिखाना चाहती हूँ ताकि फिर हम सवाल जो हैं वो पूछें अली हैदर गिलानी, जिन्होंने अभी एक प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की है, कन्फेस भी किया है, या तस्लीम किया है, या एतराफ़ किया है, या मान लिया है कि ये वीडियो उन्हीं की है। दिखाइए जरा वीडियो के क्या उसमें कहा जा रहा है। अगर वोट ज़ाया करना है उन्होंने, तो फिर आपने क्या करना है? दोनों को ड्रॉप करोगे या टेक होगा? तुमने तो लिखना है 23 70 61, ताकि वोट ज़ाया हो जाएगा। वोट ज़ाया हो जाएगा। अच्छा, ज़ाया करने के वोट ज़ाया करना, अगर वो अपने हाथ में लें, आप में अगर हाँ, अगर वो आपके हाथ में ले, जो आपको आपके पास 2 स्ट्रेटजी हैं। अगर वो आपको वोट जाने देते हैं, खुला देते हैं आपको, जो कि आपको खुला ही देंगे, फिर तो ओके है ना। वो तो ओके है, फिर तो आपने सीधा सीधा डाल के काइट फोल्ड करके दे देने, और वो 4 काइट फोल्ड निकलेंगे, वो चारों आपके होंगे। हम अब समझ जाएंगे 4 हमने दिए। सो हैदर गिलानी साहब, आप इस वीडियो के अंदर तरीका बता रहे हैं वोट को ज़ाया करने का। ये तो जाहिर है कि जब आप इलेक्शन में जाते हैं तो अगर वोट ज़ाया होते हैं किसी रुकन के तो उसको नुकसान होता है। तो आपने तस्लीम भी कर लिया कि आप ये बता रहे हैं सब कुछ, क्यों? जी, थैंक यू आसमा बीबी, और बाकी तमाम पैनलिस्ट को भी मेरा सलाम हो। हमने जब कैंपेन हम जब करते हैं वोटों की, तो हम या तो वोट लेते हैं या तो वोट खराब करते हैं। 2 ही तरीके होते हैं ना जीतने के। किसी के वोट कम करने के तरीक़ेकार तो 2 ही होते हैं, या तो वो हमें वोट दे दें या तो वो हमें वोट ना दें और वो वोट खराब कर दे और दूसरे जो मुखालिफ उम्मीदवार है उसको भी वोट कास्ट ना हो। ये एक बड़ा आम सा एक बड़ा एक सिंपल फॉर्मूला
ہے الیکشن جیتنے کا. تو یہ یہاں پر جو سوال زیر بحث ہے وہ یہی ہے کہ میرے سے ان ممبران نے یہ سوال کیا کہ اگر وہ ہمیں ووٹ نشان زدہ دیں کیونکہ وہ ہم پہ بھروسہ نہ کر رہے ہوں، تو پہلے میں نے اپنی گفتگو میں ان سے یہ کہا کہ نہیں، وہ آپ کو کھلا جانے دیں گے، وہ آپ کے اوپر شک نہیں کریں گے. یہ وہ اراکین ہیں اسمبلی کے جو ہمیں ووٹ دینا چاہتے ہیں، اور انہوں نے مجھے بلایا اور میں ان کے پاس ملنے کے لیے گیا، اور وہ مجھے ایک نہیں، دو نہیں، 3 دفعہ مل چکے ہیں. اور اگر مجھے کہیں گے دوبارہ ملنے کا تو میں دوبارہ بھی ان کے پاس جاؤں، چاہے وہ ویڈیو بنائیں، چاہے وہ آڈیو بنائیں، چاہے وہ جو مرضی بنائیں. تو ہمارا حق ہے کہ ہم ووٹ، ضمیر کا ووٹ مانگنے ہر جو ٹھیک ہے. مگر یہ جو اراکین تھے یہ پی ٹی آئی کے ہی اراکین تھے، ان سے آپ کی ملاقات ہوئی، آپ ان سے ووٹ مانگنے گئے تھے، یا یہ آپ کے پاس خود آئے تھے کہ ہم نے ووٹ دینا ہے گیلانی صاحب کو؟ یہ کیا کہانی ہے؟ ہم نے یہ گیلانی صاحب کو ووٹ دینا چاہتے ہیں اور انشاءاللہ تعالیٰ گیلانی صاحب کو ووٹ دیں گے. یہ میرے سے پوچھ رہے ہیں کہ کیا اگر ہمیں وہ ووٹ نشان زدہ ووٹ دیں جس کے اوپر وہ ہمیں حفیظ شیخ کے اوپر ٹک لگا کے ہمیں ووٹ دیں تو پھر ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ ہم ووٹ گیلانی صاحب کو دینا چاہتے ہیں. اس پہ میرا موقف یہ تھا، اس پہ میں نے ان کو یہ بتایا کہ آپ ووٹ کو ضائع بھی کر سکتے ہیں کیونکہ وہ ووٹ آپ نے اپنی کانشیس کا ووٹ نہیں دیا، وہ تو آپ نے کسی اور کے کانشیس پہ ووٹ دے رہے ہیں. تو اگر آپ نے اپنے کانشیس پہ ووٹ دینا ہے اور آپ کو وہ ووٹ کا حق استعمال نہیں کرنے دے رہے تو اس کے لیے آپ کیا کر سکتے ہیں؟ آپ اندر جا کر ایک بیلٹ کے اوپر 2 نشان لگا کر وہ ووٹ ضائع کر دیں گے، تو اس پہ نہ وہ ووٹ حفیظ شیخ کو ملے گا اور اس سے یوسف رضا گیلانی صاحب کو فائدہ ہوگا. میں ان کو یہی سمجھا رہا ہوں، اس میں نہ کوئی پیسے کا ذکر ہے، نہ کوئی میل پریکٹس ہے. ووٹ ضائع کرنا یا ووٹ ڈالنا، ووٹ سے ابسٹین کرنا، یہ ہر ممبر کا ایک بنیادی حق ہے. ٹھیک ہے، اگر میں ایک ممبر ہوں اور مجھے کہا گیا ہو کہ مجھ پہ میری پارٹی شک کرے، اور جس طرح پی ٹی آئی اپنے اراکین کے اوپر شک کر رہی ہے اور بہت سے ایسے ممبران ہیں جن سے وہ ووٹ باہر لینا چاہ رہی ہے، تو تو آپ کے خیال میں، ٹھیک آپ نے کہا آپ کا حق ہے، آپ کا آئینی حق ہے، لیکن یہ جو ویڈیو ہے آپ کے خیال میں یہ کس نے بنائی ہے؟ کیونکہ آپ ہیں اور 3 لوگ اور ہیں جو دکھائی نہیں دے رہے، وہ کس نے بنائی ہوگی یہ ویڈیو آپ کے خیال میں؟ دیکھیں، میں میرے وہ دوست ہیں اور نہ میں ان کے نام کا کوئی میں نہیں بتانا چاہوں گا کیونکہ میں ممبر ہوں بھائی. ہیلو جی ہیلو جی میں یہ کہہ رہا ہوں کہ میں وہ ممبر تھے اور وہ ٹھیک. اچھا جی آپ کو میری آواز آ رہی ہے؟ جی بالکل آ رہی ہے. بالکل. میں نے اپنی پریس کانفرنس میں بھی ان کا نام نہیں لیا اور میں ان کی آئیڈینٹی ڈسکلوز نہیں کرنا چاہتا. اچھا، یعنی لیکن یہ ویڈیو آپ کے خیال میں بنائی کس نے؟ انہوں نے بنائی ہے یا کوئی تیسرا ہاتھ ہے، کوئی نیوٹرل ہاتھ؟ میں اس بارے میں کچھ نہیں کہہ سکتا. میں یہ سمجھتا ہوں کہ میں کسی اچھی نیت سے گیا تھا، میری نیت صاف ہے، ہم ووٹ ضمیر کا ووٹ مانگ رہے ہیں اور انشاءاللہ تعالیٰ وہ ووٹ ہمیں. اچھا فہد صاحب کچھ آپ سے پوچھنا چاہیں؟ فہد صاحب ایک کمنٹ بھی کریں، اور اگر حیدر سے آپ پوچھنا چاہیں تو یہ تو دلچسپ کہانی ہے. ہاں حیدر صاحب السلام علیکم، میں فہد بول رہا ہوں. یہ دیکھیے، یہ چلے وہ آپ کا موقف تو میں نے سن لیا اور اس میں اچھا ہوا آپ نے موقف دے دیا، اس میں زیادہ دیر نہیں کی، اور یہ بات بھی درست ہے کہ اس میں کہیں پہ پیسوں کا ذکر نہیں ہو رہا. لیکن میرے خیال ہے یہ تو آپ اپریشیٹ کریں گے کیونکہ آپ کی اتنی کین پولیٹیکل آئی ہے کہ اس سے جو نقصان ہوا ہے بیانیے کو، جو نقصان ہوا ہے امیج کو، پیپلز پارٹی کے گیلانی صاحب کے اوپر کے الیکشن کے اوپر بھی ایک طرح کا ایک منفی اثر آیا ہے. تو یہ تو میرے خیال ہے آپ سمجھ رہے ہوں گے کہ یہ تھوڑی گڑبڑ تو ہو گئی ہے، ٹائمنگ بھی غلط ہے، اور جس طریقے سے ویڈیو آئی ہے اس سے تاثر بھی بڑا غلط جا رہا ہے. I'll beg to disagree with you here کیونکہ میں نے ان کو یہ نہیں کہا کہ آپ ووٹ ضائع کریں، میں نے نہیں کہا. انہوں نے میرے سے پوچھا کہ اگر ہم سے ووٹ چھیننے کی کوشش کی جائے تو پھر کیا کریں. تو میں نے ان کو کہا کہ جب آپ بیلٹ پیپر جب آپ اندر جائیں گے بوتھ کے اندر الیکشن والے دن اور ووٹ کاسٹ کرنے، تو وہ وقت پر تو آپ اور آپ کا ضمیر ہی ہوگا نا، تو ضمیر کا ووٹ چاہیے. اور اگر آپ سے وہ ووٹ چھیننے کی کوشش کریں گے تو آپ نے اپنے ووٹ کو اس طرح ختم کرنا ہے. اس سے ہمارے بیانیے کو کوئی نقصان نہیں پہنچا. ہم ایک ڈیموکریٹک جماعت ہے، ہم نے ہمیشہ جو یہ ڈیموکریٹک اقدار ہیں ان کی پاسداری کی ہے. آپ نے یہ دیکھا ہوگا کہ سندھ اسمبلی کے اندر بھی جو الزامات لگائے گئے کہ ہم نے لوگوں کو اغوا کیا وہ بھی خراب ہوئے. یہاں پر
پوائنٹ یہ ہے کہ بہت سے ایسے پی ٹی آئی کے ممبران ہیں جو پی ٹی آئی کو ووٹ نہیں دینا چاہتے. کتنے لوگ ہیں آپ کے خیال میں حیدر, کتنے لوگ ہیں جن کو آپ نے ووٹ ضائع کرنے کا بتایا ہے؟ بہت سے لوگ ہیں جو کل گیلانی صاحب کو ووٹ دیں گے انشاءاللہ تعالی. اور یہ کل کا دن جو ہے, کیونکہ حفیظ شیخ صاحب ایک اکنامک ہٹ مین ہے, اور وہ جتنے بھی ممبران سے ہم ووٹ مانگنے جاتے ہیں, جو کہ ہمارا بنیادی حق ہے, وہ یہی آگے سے ہمیں کہتے ہیں کہ جی حفیظ شیخ صاحب کو ہم ووٹ نہیں دینا چاہتے, کیونکہ وہ ایک انہوں نے, وہ ہمارا نام نہیں جانتے, وہ ایک سیاسی آدمی نہیں ہے. اچھا سلیم صافی صاحب, اچھا حیدر, سلیم صافی صاحب کو بھی سنیے گا, وہ بھی آپ سے کچھ سوال پوچھنا چاہ رہے ہیں. میں سلیم بھائی سے ایک سوال لوں گا اور اس کے بعد میں اجازت لوں گا. جی بس یہ سلیم صافی صاحب کا سوال لے لیں. جی صافی صاحب. نہیں, مجھے تو خیر یہ حیدر بھائی السلام علیکم. اور دوسری بات یہ کہ میں تو شروع دن سے میرا ایک موقف رہا ہے کہ میرے خیال میں آج سے زیادہ نقصان پیپلز پارٹی اور اپوزیشن کی بیانیے کو اس دن پہنچا جب انہوں نے سینٹ کے الیکشن میں حصہ لینے کا فیصلہ کیا. جب آپ لوگ یہ کہتے تھے کہ وہ اسمبلیاں جعلی ہیں اور وہ سلیکٹڈ ہیں, تو اب تو وہی جعلی ممبرز جو ہیں صوبائی اسمبلیوں کے یا قومی اسمبلی کے, تو وہ جو سینیٹرز منتخب کریں گے تو جعلی ووٹرز کا انتخاب بھی تو پھر جعلی قرار پائے گا. اس لیے میں تو شروع دن سے اس معاملے کے حق میں نہیں ہوں کہ جو اپوزیشن جعلی کہہ کے بھی ان اسمبلیوں میں بیٹھی بھی ہے اور پھر اس میں, لیکن میں حیدر بھائی سے صرف یہ کہتا ہوں کہ کیا وہ یہ حلفاً کہنے کو تیار ہے کہ یہ جتنی ڈسکشن ہے آگے پیچھے جا کے اگر اس کی تحقیقات بھی کی جائیں تو اس پورے معاملے میں کہیں پیسے کا ذکر نہیں آئے گا؟ گیلانی صاحب. نہیں سلیم صاحب, میں آپ کے یہ آپ کا اپنا موقف ضرور یہ ارادہ کیا یا ہمیں نہیں کرنا چاہیے تھا. یہ ایک پارٹی کا اور پی ڈی ایم کا ایک کنسنسس تھا کہ ہمیں بائی الیکشن میں بھی حصہ لینا ہے, ہم نے سینٹ کے الیکشن میں بھی حصہ لینا ہے, اور ہم نے سینٹ کے جو جتنی بھی سیٹیں ہوں گی تمام صوبوں میں وہ ہم سب لڑیں گے. یہ ایک کنسنسس پوری پی ڈی ایم کا تھا, اور میں سمجھتا ہوں کہ ہم نے یہ ٹھیک فیصلہ کیا. ہمیں یہ اوپن گراؤنڈ نہیں دینا چاہیے تھا پی ٹی آئی کو, کیونکہ اگر ہم اوپن گراؤنڈ دیتے تو اس میں ہم وہ جو اسپیس اپوزیشن کے پاس ابھی موجود ہے وہ اسپیس وہ کنسیڈ کرتے اور وہ اسپیس پی ٹی آئی لے جاتی. تو میں سمجھتا ہوں کہ حلف اور تحقیقات کے لیے میں اس میں ایڈ کر دیتی ہوں, آپ حلف دیتے ہیں کہ آپ نے پیسوں کا لین دین نہیں کیا, اور کیا تحقیقات کے لیے تیار ہیں آپ؟ دیکھیے جی, تحقیقات کے لیے تو ہم ہر وقت تیار ہیں. کس قسم کی تحقیقات ہوں گی؟ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ہمارا ماضی گواہ ہے کہ ہم نے آج نہیں, ہم نے کبھی بھی ایسی پریکٹس نہیں کی. کبھی بھی ووٹ کی ہم ووٹ خرید سکتے ہیں. شادیہ بی بی, فہد بھائی بیٹھے ہیں, اور سلیم صافی صاحب جانتے ہیں, آپ سب ہمیں جانتے ہیں, ہمارے خاندان کو جانتے ہیں. کیا ہمارے میں سخت ہے کہ ہم 20 ووٹ خرید سکتے ہوں؟ میں سمجھتا ہوں کہ یہ بات بالکل جائز نہیں ہوگی. ووٹ میں آ ہی نہیں سکتے. علی بھائی نہیں, ہم آپ کو ماشاءاللہ جانتے ہیں, لیکن مصیبت یہ ہے کہ ہم زرداری صاحب کو بھی جانتے ہیں, قیوم سمرو صاحب کو بھی جانتے ہیں. تو یہ الیکشن بالکل ضمیر کا الیکشن ہے. ووٹ بھی ضمیر کا ہوگا انشاءاللہ تعالی, جیت بھی ضمیر والے امیدوار. بہت شکریہ علی حیدر گیلانی صاحب. فہد صاحب, اب آپ کا تبصرہ بھی, اور ہم اوپن کرتے ہیں اس کو کہ کیا اب آپ کے خیال میں یہ کیا ہو رہا ہے؟ دیکھیے, ایک تو ویڈیو کی جس طرح آپ نے شروع میں کہا کہ یہ ٹریلر چل رہے ہیں, وہ بالکل چل رہے ہیں, آپ صحیح کہہ رہی ہیں. اور یہ کہ اس کی فلم صبح چلنی ہے جیسی بھی نکلے. کبھی کبھار ایسا ہوتا ہے کہ ٹریلر بڑا زبردست ہوتا ہے, فلم تھوڑی فلاپ ہو جاتی ہے, یہ بھی ہوتا ہے. اچھا, اس میں دیکھیے ویڈیو میں سنسنی ہوتی ہے ہمیشہ, اور اس سے یہ ضرور ہوا ہے. دیکھیں فیکٹس الگ ہیں, یہ جو بات کر رہے ہیں یہ بات درست ہے, جس طرح میں پہلے بھی کہہ رہا تھا کہ اس میں پیسوں کا فی الحال ذکر نہیں ہے. ہمیں نہیں پتا کہ اس سے پہلے ویڈیو میں کیا ہے, اس کے بعد ویڈیو میں کیا ہے. این ممکن ہے اس میں سے کچھ بھی نہ نکلے, این ممکن ہے بہت کچھ نکل آئے. لیکن اصل بات ہے ٹائمنگ کی. آج یہ باقاعدہ ریلیز کی گئی ہے, کوئی اہمیت تو نہیں آ گئی کہیں سے, اور اس کا امپیکٹ اور کچھ ہو نہ ہو یہ ضرور ہوا ہے کہ وہ جو ایک ہمارے سب کے ذہنوں میں چل رہا تھا, ایک ڈسکورس نیشنل چل رہا تھا کہ جی گڑبڑ ہو رہی ہے, خرید و فروخت ہو رہی ہے, اس کو تھوڑی تقویت مل گئی ہے. اب قانونی طور پر یعنی اس میں کوئی ایز سچ بظاہر مجھے تو کوئی جرم ہوتا نظر نہیں آ رہا. وہ نہیں کہہ رہے ہیں بھائی ایسا کرنا چاہیے, اخلاقی طور پر غلط ہو سکتا ہے میرے خیال میں, آئی ڈونٹ نو. لیکن کیا اس سے کل جو ووٹ دینے والے لوگ ہیں ان کے ذہن میں کچھ تبدیلی آئے گی؟ اصل سوال تو وہی ہے. باقی اخلاقیات اور قانونی چیزوں بعد میں بات ہوگی. اور اس وقت صافی صاحب, اس وقت اس
वीडियो का रिलीज होना क्या ये शो करता है कि हुकूमत घबराई हुई है, या ये शो करता है कि अपोजिशन जो है वो प्योरली शफाफ इंतखाब नहीं लड़ रही इस वक्त? क्या इस वक्त ज़रूरत क्या थी इसको रिलीज करने की? देखिए, ये तो हर किसी को पता है कि इस मर्तबा भी पिछली मर्तबा की तरफ पैसा चलेगा, और वो सिर्फ पीपल्स पार्टी की तरफ से नहीं है, बल्कि आप देखें कि खैबर पख्तूनख्वा में सबसे ज़्यादा करपतियों को वो टिकट किसने दिए हैं? वो दिए हैं पीटीआई ने। किस लिए दिए हैं? अपने दीरीना वर्करों को नाराज़ करके, मीना खान अफरीदी जैसे लोग जो डंडे खा चुके हैं धरनों के दौरान, उनको छोड़ के एक ही खानदान के, एक ही सिगरेट इंडस्ट्री से ताल्लुक़ रखने वाले, एक ही इलाके से ताल्लुक़ रखने वाले, उनको टिकट किस लिए दिया गया है? नंबर 1। दूसरी बात ये कि बलूचिस्तान में सबसे ज्यादा डंडा और पैसा चलता है और चलेगा। वहां पे तो न पीपल्स पार्टी है न नून लीग है, ठीक? अच्छा, पीपल्स पार्टी सिंध में यकीनन ये सब कुछ करेगी। तो अब हुकूमत ने खुद जब इस तरह के कैंडिडेट भी मैदान में उतारे हैं, तो खुद हुकूमत ने भी इसको पैसे का गेम बना लिया है, इसमें तो कोई शक नहीं। पीपल्स पार्टी तो पहले से इस हवाले से नेकनाम या बदनाम है, और पिछले इलेक्शन में हमने सब कुछ देखा था। और पिछले सेनेट इलेक्शन में भी अगर आप देखें तो बलूचिस्तान में पीटीआई और पीपल्स पार्टी ने मिल के खरीद फरोख्त की थी। और फिर चेयरमैन सेनेट के इंतखाब में आपने देखा था, फिर उसके बाद मुख्तलिफ मराहिल हैं। एक तो वो चीज़ हमें जहन में रखनी चाहिए। दूसरा, पीटीआई का मकसद भी कतन इस वक्त इस अमल को शफाफ बनाना नहीं है, ठीक, और वो इसको एक नफ्सियाती हरबे के तौर पर इस्तेमाल कर रहे हैं। मसलन अगर उन्होंने आज इस पे कार्रवाई कर दी थी ना, तो परसों तो उनके 3 MPAs वो वीडियो पे आके कह चुके हैं ना कि हम वोट नहीं देंगे। आज उनके साथ क्या हुआ? उसके खिलाफ कोई कार्रवाई दुर्गत बनी। बिल्कुल। आमिर लियाकत साहब तो आज से हफ्ता 10 दिन पहले टीवी पे आके कह चुके थे कि मैं उनको वोट नहीं दूंगा। अच्छा, ये जो पिछले वीडियोस आए थे लास्ट ईयर के, और मैं बार बार कह चुका हूं मेरे प्रोग्राम में, मोहसिन बेग साहब भी ये गवाही दे चुके हैं कि उन्होंने और खान साहब ने और परवेज खटक ने मिलके वो वीडियोस देखी थी, और वो 20 वीडियोस है। तो वो उन वीडियोस को हुकूमत किसी सुप्रीम कोर्ट में, किसी इलेक्शन कमीशन में क्यों नहीं ले गई? सही बात है। फिर एक और कि जिस बंदे को खुद इन्होंने वोट फरोख्त करने के बाद और शेरपाओ ग्रुप की पार्टी से निकाले जाने के बाद वजीर बनाया था, और वजारत से अब वीडियो आने के बाद फारिग कर दिया। तो उस रोज आपने देखा कि महमूद खान, अच्छा, ये वैसे इंटरेस्टिंग, ये इंटरेस्टिंग बात है कि ना इधर अब हैदर गिलानी का तो, अली हैदर गिलानी का तो पता चलेगा कि जिस तरह फहद साहब ने कहा कि पैसों का है, लेकिन वो तो था उनके खिलाफ एक दिन उन्होंने कार्रवाई की, और दूसरे दिन उसी बंदे को महमूद खान साहब ने खैबर पख्तूनख्वा में अपने साथ बिठाया हुआ है। फिर इसका क्या मतलब निकलता है, जो बिल्कुल साफी साहब कह रहे हैं कि मतलब खरीदारी करने वाले भी पीटीआई के हैं, खरीदार जिनकी फरोख्त हो रही है वो भी पीटीआई के हैं, पीटीआई ही उसकी वीडियो रिलीज कर रही है, पीटीआई इन्वेस्टिगेशन भी नहीं कर रही, अपने ही लोगों की कमेटी बना रही है, वो क्या रहा है? देखिए, इसमें प्रॉब्लम ये हुआ है ना कि जब आप पीटीआई का मसला ये है, बहुत से मसाइल हैं, लेकिन एक उसका बड़ा मसला ये कि उसने हमेशा कहा है कि जी हम तो बिल्कुल दूध से धुले हुए हैं। अच्छा, सियासत में दूध से धुला कोई भी नहीं होता, और खास तौर पे 2018 में जब पीटीआई ने इलेक्टेबल्स लिए तो उस वक्त उनको अंदाजा हो जाना चाहिए था कि अगर वो पहले उनकी जो नजरियाती लोग अगर दूध से धुले हुए थे, तो अब जो दीगर लोग आ रहे हैं वो नहीं है। चुनाचे सियासत का तो तौर तरीका तो अब इनका रिवायती है, लेकिन जो बयानिया है वो एक गैर रिवायती उन्होंने रखा हुआ है, उसमें तसादुम होता है जो हमें नजर आ रहा है कि कह कुछ रहे हैं, दावा कुछ कर रहे हैं, लेकिन असल में कुछ और कर रहे हैं। तो ये एक तो ये कॉन्फ्लिक्ट हमें नजर आ रहा है। दूसरा देखें, ये जो रिएक्शन आ रहा है, जिस तरह आपने कहा वोट के ऊपर, जो आज जो कराची में सिंध असेंबली में हुआ कि अपने ही लोगों को जो है वो पकड़ के उनकी मारपीट की गई। अस्मा, ये भी हमारा ना एक जो हमारी डेमोक्रेसी के अंदर एक अजीब सा एक वो है कि हम एक तरफ हम डेमोक्रेटिक वैल्यूज की बात करते हैं, जो डेमोक्रेटिक लॉज हैं उसकी बात करते हैं, ये कहते हैं कि जनाब आप वोट अपनी कॉन्शियस के मुताबिक दे सकते हैं, लेकिन उसके साथ साथ आपकी सियासी जमातें जो हैं वो बेसिकली ट्राइबल इन नेचर भी हैं और पर्सनलाइज्ड इन नेचर भी हैं। तो जो एक ट्राइबल सोसाइटी है उसमें अगर आपने मेरे खिलाफ को बात की तो आप
پھر میرے دشمن ہیں پھر آپ. یہ وہ ٹرائبل انسٹنکٹ ہمیں نظر آیا ہے سندھ اسمبلی میں آج, یہ پی ٹی آئی میں بھی آ گیا ہے یہی چیز. اس میں کوئی کسی کو سمجھائے نا کہ بھائی اس کا ضمیر ہے. بالکل بالکل, وہ اناؤنس کر رہے ہیں کہ ہمیں یہ کینڈیڈیٹ پسند نہیں ہے, ہم ووٹ نہیں دینا چاہتے, اور پھر اس کے بعد ان کی مار پیٹ بھی ہوتی ہے, تو یہ بھی غیر جمہوری رویہ ہے. اور اگر دوسری طرف سے خرید و فروخت ہے تو ڈیفینیٹلی وہ بھی غیر جمہوری رویہ ہے. لیکن کچھ سوال بہت امپورٹنٹ ہے جو میں بریک کے بعد اٹھاؤں گی. مثلا اب اسلام آباد میں میرا خیال ہے فہد صاحب بھی صافی صاحب بھی دونوں تو بہت جانتے ہیں, تھوڑا بہت ہم نے بھی سنگن لی ہے کہ ہو کیا رہا ہے اس وقت. عشائیے ہو رہے ہیں, ظہرانے ہو رہے ہیں, پرائم منسٹر مل رہے ہیں, بہت سارے لوگ. اسد عمر صاحب نے تو ٹویٹ کر دی کہ خرید و فروخت ہو رہی ہے. یہ نہیں بتایا کون کون کر رہا ہے, لیکن یہ بتایا کہ خرید و فروخت ہو رہی ہے. تو کون جیت سکتا ہے, کل ہوگا کیا یہ کنٹروورشل الیکشن ہونے جا رہا ہے؟ بریک کے بعد اس پہ بات کریں گے, ہمارے ساتھ رہے گا. ویلکم بیک ناظرین, ایک دفعہ پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. ایک دو سوال بڑے امپورٹنٹ ہیں اور فائدہ اٹھاؤں فہد صاحب کی اور صافی صاحب کی موجودگی کا کہ صافی صاحب پہلے آپ سے پوچھ لیتی ہوں کہ ایک تو یہ کہا جا رہا تھا کہ اسٹیبلشمنٹ نیوٹرل ہے, اس ویڈیو کے بعد آپ کے کیا تاثرات ہیں؟ اور دوسری بات, گیلانی صاحب جیت سکتے ہیں اور ہار سکتے ہیں, اگر ہار سکتے ہیں تو کتنے ووٹوں سے ہار سکتے ہیں, کلوز مارجن ہوگا؟ دیکھیں وہ تو ایک تو ہمیں یہ بتایا تھا گیلانی صاحب نے کہ نیوٹرل ہیں, اور ابھی تک کو کچھ دنوں کی جو ایکٹیویٹیز تھی خصوصاً دسکا الیکشن کمیشن کا رول اور ان چیزوں سے بھی اس طرح اندیہ مل رہا تھا, اشارے مل رہے تھے کہ نیوٹرل ہیں. اور میرے خیال میں لیکن زیادہ انحصار اس کا اس پہ بھی ہوگا ریزلٹ پہ. میں ایک چیز ہم بھی جانتے ہیں کہ پی ٹی آئی کے ایم این ایز اور ایم پی ایز وہ تپے تو بہت زیادہ ہیں, اور وہ 3-4 وجوہات کی وجہ سے تپے ہوئے ہیں. ایک تو یہ کہ پچھلے سالوں میں اگر آپ دیکھیں تو ان کے ساتھ اپنی قیادت کی طرف سے نہایت توہین آمیز سلوک کیا گیا, اور کچھ لوگ اس وقت بھی اظہار کرتے رہے, مثلا نور عالم خان وغیرہ, یہ وہ لوگ تھے کہ وہ دیکھ رہے تھے کہ بھائی وہاں سے حفیظ شیخ کو لا کے بٹھایا گیا, ادھر سے زلفی بخاری کو لا کے بٹھایا گیا, ادھر سے شہباز گل کو لا کے بٹھایا گیا, اور ان لوگوں کی وزارتیں اور باقی چیزیں تو دور کی بات ہے, اور وزیر اعظم سے ملنا تو دور کی بات ہے. وہ اعظم خان صاحب تک رسائی کے لیے بھی تڑپ رہے بالکل تھے, ایک طریقے سے ان کی توہین کی گئی. دوسرا پھر اگر آپ اسمبلی وغیرہ کے اندر بھی دیکھیں تو وزیر اعظم کے 2-3 چہیتے تھے, اور اسد کیسر صاحب کو پابند کیا گیا تھا کہ آپ نے انہی کو فلور دینا ہے. مثلا اس روز میں سن رہا تھا کہ کراچی کا ایک ایم این اے وہ کہہ رہا تھا کہ 10-12 دن سے میں کوشش کر رہا ہوں اور مجھے اسپیکر جو ہے پی ٹی آئی کا ایم این اے تھا اور مجھے وہ ٹائم نہیں مل رہا ہے. پھر دیکھیں ایک بات فواد چودھری صاحب کی مجھے بڑی اچھی لگتی ہے, وہ کہتے ہیں کہ یار یہ جب لیڈرشپ لوٹا ہو جاتی ہے اور وہ کسی اور سے آج ایک سے اتحاد کل دوسرے سے اتحاد, تو لوگ اس کو پالیسی تبدیل کرنا کہتے ہیں. ٹھیک بات. اور کہتے ہیں کہ جب ہم لوگ پارٹی بدل لیتے ہیں تو پھر کہتے ہیں کہ جی ہم لوٹا ہو گئے. تو اب اگر خود لیڈرشپ پیسے کی بنیاد پہ ٹکٹ دے, بالکل, اور جو کہ بلوچستان میں سامنے آ بھی گیا. لیکن اچھا فہد صاحب سے بھی یہی ایک منٹ, یہ بڑا ایک فہد صاحب پھر اس پہ تبصرہ کرے کہ دیکھیں کسی اور پارٹی میں پارٹی کے لوگوں نے یہ نہیں کہا ہے, مخالفین نے کہا ہوگا کہ جی انہوں نے پیسہ استعمال کر رہے یا اس کا کر رہے. واحد پی ٹی آئی ہے کہ سندھ کے اندر لیاقت جتوئی اور ان کی تنظیموں نے دعویٰ کیا, جس پہ آج الیکشن کمیشن نے نوٹس بھی لے لیا. بلوچستان میں پی ٹی آئی کے لوگ سامنے آئے, ان کے پارلیمانی لیڈر یار محمد رند سامنے آئے, اور باقی جگہوں پہ تو یہ واحد پارٹی ہے. تو اب وہ ایم این ایز اور ایم پی ایز سوچیں گے کہ جب ہمارا لیڈر اپنا, مثلا پی ٹی آئی کے لیے حفیظ شیخ کی کیا خدمات ہیں, ٹھیک بات, کل تک پر بھی نہیں ہے, تو اس لیے لوگ تپے بہت زیادہ ہے. اور اگر ان کو موقع ہو تو میرے خیال میں بہت سارے لوگ اپنا غصہ نکالنا چاہیں گے. اسی وجہ سے ویڈیوز کی سمجھ میں آتی ہے فہد صاحب. یہ ایک تو اچھا, کیونکہ صافی صاحب نے نیوٹرل اسٹیبلشمنٹ پہ بات بھی پوچھتی ہوں, پہلے آپ اس پہ تبصرہ کر دیں. واقعی نیوٹرل دیکھیے, obviously یہ کہنا تو بڑا مشکل ہے, لیکن بیانات آ رہے ہیں, انہوں نے بیان دے دیا, مجھے نہیں معلوم کہ ان کی بیان دینے کی وجہ کیا تھی. یعنی ممکن ہے کہ وہ
कुछ पॉलिटिकल मैसेजिंग भी हो रही हो दूसरी साइड के लिए कि वो कंफर्टेबल हो जाएं अगर उनका ख्याल है कि उस तरफ उन्होंने वोट देना है। उनका बज़ाहिर लेकिन देखिए दूसरी तरफ कुछ इंडिकेशंस तो आ रहे हैं कि हल्की सी डिस्टेंसिंग हुई है। अब इसमें कोई ठोस एग्जांपल देना, जाहिर बात है आप कह सकते हैं कि जनाब वो नून लीग को रिलीफ मिल गया, को फलाना हो गया, इलेक्शन कमीशन इस तरह के फैसले आ गए, ये सारे कंजेक्चर्स हैं। लेकिन जनरली जो हम क्योंकि बड़ी क्लोजली सूरत हाल को देख रहे होते हैं तो आपको एक सेंस मिलता है कि वो जो हर चीज पे हुकूमत के ऊपर कोई तनकीद जो है वो एस्टैब्लिशमेंट के ऊपर तनकीद देखी जा रही थी, वो थोड़ा सा अब लगता है कि उतना नहीं है, वो दबाव हटा है। वो दबाव कुछ काफी हद तक मेरे ख्याल में हटा है। मीडिया से भी, मीडिया पे भी काफी हद तक जो है वो मामलात कुछ तब्दील हुए हैं। तो बज़ाहिर तो वो तब्दीली है फिजा में, लेकिन क्या इतनी तब्दीली है कि उससे आगे को तब्दीली आए, ये शायद कहना मुश्किल है। लेकिन देयर इज इसको पहले निशाने के तौर पे इस्तेमाल किया जा सकता है, इसको ये देखा जा सकता है कि क्या वाकई पानी कितना है, इस एतबार से हम देखें, कल साबित हो जाएगा। और आपके नजदीक जैसे अभी कह रहे हैं कि बहुत सारे लोग नाराज हैं, जो कि हमारे पास भी इत्तला है कि बहुत सारे लोग करना चाहते हैं इंडिपेंडेंटली, तो क्या अगर इस वीडियो के बाद भी लोग वोट दे सकते हैं गिलानी साहब को और शेख साहब के लिए मसले होंगे? देखिए मेरे ख्याल में एक तो क्योंकि सीक्रेट बैलेट हो गया है, हाँ। तो अभी कुछ भी हो सकता है, क्योंकि जाहिर बात है जो भी वो वोट देगा उसके ऊपर अब वो आ नहीं सकता है। तो मेरा ख्याल है कि इस तरह की वीडियो से अगर कुछ फर्क पड़ेगा तो जिसने फैसला कर लिया है कि उसने देना है क्योंकि उसके पास कुछ रीजंस हैं, वो नाराज है या कोई और वजह है या उस उम्मीदवार को वो सही नहीं समझता, कमजोर समझता है, वो तो उसकी जो वजह है वो कायम रहेगी इस वीडियो के बावजूद। तो मेरा ख्याल है इससे इखलाकी तौर पर मजमूई तौर पर दबाव पड़ता है, लेकिन इनफरादी तौर पर जिसने वोट देना है उसके पास वो दे देगा, वो उसी तरह वो खाली भी छोड़ के आ सकता है। जो अब्बास साहब कह रहे हैं कि उनके अरकान को भी कहा जा रहा है कि आप खाली छोड़ें, सब कुछ अच्छा तो अपोजिशन में भी नहीं होगा ऑफ कोर्स। देखिए ये दोनों तरफ जा सकता है, यानी इस टाइम प्रेशर पीटीआई पे आया हुआ है क्योंकि वो गवर्नमेंट में है और उसने अनपॉपुलर चॉइसेस की हैं और उसने तरह तरह के अजीब तरह के उम्मीदवारों को सामने रखा है, लेकिन वो उल्टा भी पड़ सकता है। बिल्कुल। अच्छा नाज़रीन, ये दिलचस्प बात है कि सब कुछ अपोजिशन के अंदर भी ठीक नहीं है, और हमारी किसी जरिए से बात हुई तो उन्होंने कहा कि सादिक संजरानी के मामले पे जो पीपल्स पार्टी थी उसने सिर्फ और सिर्फ मरियम साहिबा को या मियाँ साहब को ऑन बोर्ड लिया था और शहबाज साहब को नहीं लिया था। तो शहबाज साहब को इस दफ़ा जो है उनको भी ऑन बोर्ड लिया गया, और आप देख रहे हैं कि शहबाज साहब आ रहे हैं लेकिन मरियम बीबी नहीं आ रही। क्यों नहीं आ रही? ब्रेक के बाद इस पर बात करेंगे, हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक नाज़रीन, एक दफ़ा फिर आपको खुश आमदीद कहते हैं। आखिरी कुछ मिनट्स हैं। साफ़ी साहब, आपको क्या लगता है कि एक तो मरियम बीबी का ना आना, वो कह रही हैं ज़ाती मसरूफियात हैं, उनकी बेटी की सालगिरह है, लेकिन शहबाज साहब आ रहे हैं, हमजा शहबाज आ रहे हैं, आज जो पीडीएम का डिनर है, ये क्या चीज़ है? और क्या अपोजिशन के अंदर भी मामलात ख़राब हो सकते हैं, उनके वोट भी टूट सकते हैं? नहीं, देखिए ये अपोजिशन जो इत्तेहाद है ये तो जाहिर बात है कि मजबूरी से एक दूसरे के साथ इकट्ठे हुए हैं, और वो एक मुतहारिब पार्टियां हैं सियासत में। और फिर ये कि ये जो इस वक्त इनके दरमियान बयानिए का भी इख्तलाफ रहा है। अब शुरू में तो खुद पूरे पीडीएम का जो फैसला था वो यही था कि न सेनेट इलेक्शन में हिस्सा लेंगे और न ज़िमनी इंतखाबात में हिस्सा लेंगे। तो फिर इत्तेहाद को एक रखने के लिए एक दूसरे के साथ कभी ये लोग उनको मान जाते हैं, कभी वो इनको मान जाते हैं। तो मुझे नहीं लगता कि ये जो कुछ हो रहा है इस पे मौलाना फजलुर रहमान साहब और मरियम वगैरह दिल से तो खुश नहीं है। लेकिन मुझे एक और चीज का बड़ा अफसोस हो रहा है। अभी ब्रेक में जो हम बात कर रहे थे ना, मसलन फर्ज करे कोई इस सेनेट का मेंबर बन जाए और कोई इसका चेयरमैन बन जाए और ना बने तो क्या, ठीक, इन असम्बलियों की क्या हैसियत है और इस सेनेट का क्या इख्तियार है और बाकी चीज जो इस मुल्क के असल प्रॉब्लम है। बिल्कुल। एक तो मैं माजरत चाहता हूँ, आज बलोच कल्चरल डे है, बिल्कुल, तो मैं तमाम बलोच बहन भाइयों को आज के उसकी मुनासिबत से मुबारकबाद देता हूँ हमारी तरफ से भी। बिल्कुल। देखिए असल मसले वही है कि जो अब ये कितने दिन हो गए हम इस ड्रामे में फंसे हुए हैं। ट्राइबल एरियाज में क्या हो रहा है, बलूचिस्तान में क्या हो रहा है, लोग आज सुप्रीम कोर्ट में क्या हुआ है, काजी फायज ईसा का केस इतना इम्पोर्टेंट हुआ है। सुप्रीम कोर्ट का एक जज
اس لہجے پہ مجبور ہو گیا جس کے باپ دادا نے اس ملک کو بنانے کے لیے قربانیاں دی تھی. کورونا سے لوگ مر رہے ہیں. یہ پاکستان دنیا کا واحد ملک ہے جو صومالیہ اور اس کی سب میں ویکسین کے لحاظ سے خیراتیوں کی قطار میں کھڑا ہو گیا ہے, اور ایک ٹکے کی ہم نے ویکسین نہیں خریدی. ایسا ہی ہے. اور ہمارے موضوعات دیکھیے کیا اتنے دنوں سے سینٹ. اچھا سوری, ٹائم بالکل ختم ہو جائے گا, اس لیے فہد صاحب, ایک تو مریم بی بی کیا اپوزیشن میں سب اچھا ہے, وہ نہیں آئی, کیوں نہیں, اور کیا آپ کو لگتا ہے کہ یہ سینٹ الیکشنز کے بعد تحریک عدم اعتماد بھی آئے گی؟ دیکھیے مجھے لگتا ہے کہ ڈیپینڈ کرتا ہے. اگر تو گیلانی صاحب جیت گئے تو پھر تو ڈیفینیٹلی صورتحال جو ہے وہ اس طرف جائے گی, کچھ نہ کچھ ہی کریں گے, اور ان کی میرے خیال امیدیں جو ہیں وہ بہت حد تک روشن ہونا شروع ہو جائیں گی. دوسرا اپوزیشن کے اندر میرے خیال ہے مریم صاحبہ کا نہ آنا میں تو اتنا ریڈ نہیں کروں گا اس میں. ہاں لیکن یہ ضرور ہے کہ حمزہ کا ریلیز ہونا اور شہباز صاحب کا اب آنا, کل کو کہا جا رہا ہے شاید ان کی بھی بیل ہو جائے, تو پی ایم ایل این کی جو سیاست ہے اس میں وہ جو ایک مفاہمتی جو حصہ تھا جو مسنگ تھا وہ این ممکن ہے واپس آ جائے اور ایک بار پھر دو ٹریک چلنا شروع ہو جائے. اور پی ٹی آئی میں جہانگیر ترین کا نہ ہونا اس وقت وہ کتنا اثر میرے خیال میں بہت امپورٹنٹ ہے, کیونکہ دیکھیں پی ٹی آئی کے جو بہت سارے مسائل ہوئے ہیں ان کی ایک وجہ یہ کہ وہ پولیٹیکلی مینج نہیں کر پائے اپنے لوگوں کو, امیدواروں کو, الیکٹیبلز کو. یہ ساری مس مینجمنٹ کا نتیجہ ہے. کون سی پارٹی رہ گئی جس میں اب شیخ صاحب وزیر نہیں بنے؟ ایک میرے خیال میں نون لیگ رہ گئی ہے, ایک جے یو آئی رہ گئی ہے نا, تو اگلی دفعہ شاید وہ ان کے امیدوار ہوں گے اور ان کے وزیر ہوں گے. کوئی پارٹی رہ گئی ہے جس میں نون لیگ رہ گئی, میرے خیال ہے نون لیگ رہ گئی ہے, ہاں, جس میں حفیظ صاحب وزیر نہیں بنے, اور ایک جے یو آئی رہ گئی ہے. تو اس کا مطلب ہے کہ نون لیگ کے ساتھ اب ان کی سیٹلمنٹ ہوگی یا نہیں؟ نون کے پاس اپنے لوگ ہیں؟ نہیں, نون کے پاس میرے خیال ہے بڑی لمبی لائن ہے. تو یہ لانگ مارچ سے پہلے اور یہ سینٹ کے بعد کے درمیان کے حصے میں کچھ آپ کو لگتا ہے ہل ہوگی؟ دیکھیے یہ میرا خیال ہے یہ سارا کچھ کنیکٹڈ ہے. جو کچھ ہوگا ابھی کل کے الیکشن میں اس کی ڈائریکٹ بیئرنگ ہوگی جو چیئرمین سینٹ کا الیکشن ہونا ہے, اس کا ڈائریکٹ جو ہے وہ حصہ پڑے گا جو اس کے بعد ڈسکا کا الیکشن ہونا ہے جس کا ڈائریکٹ حصہ پڑے گا 26 مارچ کی لانگ مارچ. تو یہ کڑی سے کڑی ملتی جا رہی ہے. بس مارچ ہے یہ. بہت شکریہ, گفتگو آپ نے سنی. یہ مارچ ہے, مارچ میں مارچ ہوگا سویلین. گفتگو آپ نے سنی, فیصلہ آپ کا.